गार्ड्स तब्दीली की पुरवकार तकरीब जारी है और ये मनाजर हम आपको दिखा रहे हैं। मैं हूँ लेफ्टिनेंट कमांडर ज़ोबिया ज़मान और मेरे साथ मौजूद तमाम अहले वतन को 79वां जश्न आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। नाजरीन, 14 अगस्त का तारीख़ी दिन है और हम मौजूद हैं बाबा कौम कायद आज़म अली जिन्ना के मज़ार पर, जहाँ की फ़िज़ा में आज अक़ीदत, एहतराम और मोहब्बत का जज्बा नुमाया है। वतन अज़ीज़ की मिट्टी की खुशबू और ये सब्ज़ परचम हर पाकिस्तानी के लिए बहुत अहमियत का हामिल है। ये आज़ादी की नेमत बानी पाकिस्तान का एहसान है, जिसका हम जितना शुक्र अदा करें कम है, और इसीलिए आज हम कौम को खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए यहाँ मौजूद हैं। पाकिस्तान का हर कोना, हर घर सब्ज़ हिलाली परचमों से सजा हुआ है, जो तमाम अहले वतन की जानिब से अपने कायद के लिए मोहब्बत का इजहार है। मज़ार कायद के दरो दीवार पाकिस्तान और इसके आने वाली नस्लों के रोशन और ताबनाक मुस्तक़बिल की गवाही दे रहे हैं, और अपने आबा व अजदाद की कुर्बानियों से किए जाने वाले इस मुल्क के खुदादाद की हिफाजत और उसकी तरक्की में अपना किरदार अदा करने का तकाजा करते हैं। आज का अजीम दिन हमें अपने असलाफ की याद दिलाता है और इसका पैगाम देता है कि हम इस मुल्क के खुदादाद की कदर करें और आज़ादी जैसी नेमत को संभाल कर रखें, जो हमें अनगिनत गिनती जानों का नजराना पेश करने के बाद नसीब हुई। मुल्क को दरपेश मौजूदा चैलेंजेस को मद्देनजर रखते हुए ज़रूरत इस अमर की है कि हम सब मुत्तहिद होकर एक सीसा पिलाई दीवार बन जाए, क्योंकि सिर्फ बाहमी इत्तेहाद के ज़रिए ही हम अपने दुश्मनों के नापाक अज़ाइम नाकाम बना सकते हैं। हमें उन अक़वाम की तरफ देखना चाहिए जो बैरूनी ताकतों के जुल्म व बर्बरियत का शिकार है, ताकि आज़ादी जैसी अजीम नेमत की कदर और अहमियत हमारे दिल में मज़ीद उजागर हो। पूरी का मुत्तहिद होकर मुसल्लह अफ़वाज के साथ खड़े रहना और आज़ादी के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत है, और अजीम कायद का भी कौम को यही पैगाम है। अगर मैं बात करूं आज के दिन की, तो ये यौम आज़ादी नहीं, यौम तजदीद अहद है कि हम एक हैं और रहेंगे, और हम सब वतन अज़ीज़ के दिफा के लिए हर वक्त तैयार हैं। हम जाग रहे हैं। इस अहद की तौसीक के लिए हर साल की तरह आज भी पाक बहरिया को चौबंद दस्ता मज़ार कायद पर एजाज़ी गार्ड की ज़िम्मेदारियाँ संभालने और बाबा कौम को खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए मौजूद है। कायद की क़यादत और फरासत के सबब आज हम सब इन आज़ाद फ़िज़ाओं में सांस ले रहे हैं। कायद आज़म को अफ़वाज पाकिस्तान से बेपनाह मोहब्बत और अक़ीदत थी। अफ़वाज पाकिस्तान भी हमेशा बानी पाकिस्तान और अपने कायद पर जान निसार करने के लिए हर दम तैयार रही। मैं अपने नाजरीन को बताऊं कि मुसल्लह अफ़वाज की तैनाती मज़ार कायद पर 1972 में इसका आगाज़ हुआ। तीनों मुसल्लह अफ़वाज ये ज़िम्मेदारी साल के मुख्तलिफ़ अदवार में संभालती हैं। 14 अगस्त को पाकिस्तान नेवल अकेडमी के कैडेट्स ये ज़िम्मेदारी संभालते हैं, जबकि पाक फ़िज़ाइया और पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी के कैडेट्स बिल तरतीब 6 सितंबर और 25 दिसंबर को अपने फ़राइज़ सरअंजाम देते हैं। हो चुके हैं और इस गार्ड में मौजूद दोनों दस्ते बिल तरतीब सेलर्स और कैडेट्स पर मुश्तमिल हैं। यहाँ मैं नाज़रीन को ये भी बताता चलूँ कि गार्ड में ख़वातीन कैडेट शामिल हैं। दोनों प्लाटून के दरमियान आपको परचम पार्टी नज़र आ रही है। परचम पार्टी में 2 परचम हैं। एक परचम नेवल स्टैंडर्ड कहलाता है, जो कि कौमी परचम है, और एक परचम नेवल जैक कहलाता है। नेशनल स्टैंडर्ड और नेवल जैक उठाने का एजाज़ ऑफिसर कैडेट उबैदुर रहमान और डिविजनल कैडेट कैप्टन रेहान शफीक को हासिल हुआ है। यहाँ मैं ये भी बताना ज़रूरी समझती हूँ कि बहरिया की सेलर्स प्लाटून का ताल्लुक पाक बहरिया की तारीख़ी यूनिट PNS दिलावर से है। जी हाँ, PNS दिलावर वही खुशकिस्मत यूनिट है जिसको कायद आज़म ने बतौर जनरल पहली दफ़ा विज़िट किया, और इस यूनिट ने कायद आज़म को पहला गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। पाक बहरिया की कायद आज़म से वाबस्तगी रोज़े अव्वल से ही रही। बहरिया के लिए फ़ख्र है कि कायद आज़म की बतौर गवर्नर जनरल
پاکستان آمد پر پہلا گارڈ آف آنر اسی چاق و چوبند دستے نے پیش کیا۔ جب ہم بات کرتے ہیں آزادی کی تو مجھے قائد اعظم کی وہ بات یاد ہے، ہم نے پاکستان کی آزادی کی جنگ تو جیت لی ہے، لیکن اس کی آزادی کو برقرار رکھنے اور پاکستان کو مستحکم اور مضبوط بنیادوں پر تعمیر کرنے کی سنگین تر جنگ ابھی جاری ہے۔ اگر ہمیں عظیم قوم کی حیثیت سے زندہ و پائندہ رہنا ہے تو یہ جنگ اس وقت تک جاری رہے گی جب تک ہم کامیابی حاصل نہیں کر لیتے۔ ناظرین، میں اگر آج کی تقریب کا احوال بیان کروں تو اعزازی گارڈ جو فارم اپ ہو چکی ہے مزار کے احاطے میں، اس کے پریڈ کمانڈر کے فرائض لیفٹیننٹ کمانڈر عامر حیات ڈوگر سر انجام دے رہے ہیں، جبکہ سیلرز پلاٹون کی قیادت لیفٹیننٹ میاں علی بابر اور کیڈٹس پلاٹون کی قیادت چیف کیڈٹ کیپٹن زرار رحمان کر رہے ہیں۔ قائد اعظم کے مزار پہ جو کیڈٹس کی تعیناتی کی جاتی ہے، یہ ایک بڑا کٹھن مرحلہ ہوتا ہے۔ اس میں ان کی فزیکل انڈیورنس کی کمٹمنٹ، ان کا جذبہ بہت ہائی ہے، اور ان کو سلیکشن کے پروسیس سے گزرنے کے بعد یہاں تک پہنچنا پڑتا ہے، اور ان کا یہ جذبہ دیدنی ہوتا ہے جب یہ قائد کو مزار پہ آ کے سلام کرتے ہیں۔ یہاں پہ میں پی این ایس دلاور کا ذکر ہوا، یہاں پہ میں قائد اعظم کا ذکر یہ کرنا چاہوں گا کہ 23 جنوری 1948 کو قائد اعظم نے پی این ایس دلاور یونٹ کا وزٹ کیا تھا، اور وہاں پہ قائد اعظم نے خطاب کیا تھا۔ اس کے لائنیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا، جس میں قائد اعظم نے فرمایا تھا کہ پاکستان کے تحفظ کی تمام تر ذمہ داری ہمارے کندھوں پر ہے، اسی لیے ہمیں تمام خطرات اور چیلنجز سے نمٹ کر تیار رہنا ہوگا۔ طاقتور اور غاضب، کمزور اور اپنے دفاع کی صلاحیت سے محروم اقوام پر غالب آ جاتے ہیں۔ دنیا میں قیام امن کے لیے ہمیں اپنی کمزوریاں دور کر کے ایک طاقتور قوم کے طور پر ابھرنا ہوگا۔ کسی بھی جارحیت پسند ملک میں اتنی ہمت پیدا ہو کہ وہ ہم پر غلبہ حاصل کر سکے۔ آپ میں سے ہر ایک کے کندھوں پر ملکی دفاع کی بڑی ذمہ داری ہے۔ ایسے میں ایمان، تنظیم اور بے لوث فرض شناسی کے لیے اصول عمل ہونا چاہیے۔ آپ تعداد میں کم ہے، مگر آپ کو اس کی کمی پورا کرنے کے لیے ہمت اور اپنے فرض سے مل کر لگن سے مظاہرہ کرنا ہوگا۔ مجھے یقین ہے آپ ہمیشہ پاکستان کا سر فخر سے بلند رکھیں گے۔ بے شک قائد اعظم کو اپنی افواج پاکستان سے نہ صرف محبت تھی بلکہ ان کی صلاحیتوں پر کامل یقین بھی تھا۔ یہاں ہم ذکر کریں اپنی آفیسرز کا، جن میں میلز اور فیمیلز دونوں شامل ہیں۔ اگر ہم اپنی لیڈی آفیسرز کریں تو وہ بھی پاک بحریہ میں شانہ بشانہ اپنے آفیسرز کے ساتھ اپنے فرائض سر انجام دے رہی ہیں۔ یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں، جو بگل کی آواز آپ نے ابھی سنی ہے، یہ اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ جو چیف گیسٹ ہیں تقریب کے تشریف چکے ہیں، جو کہ کمانڈانٹ پاکستان نیول اکیڈمی ریئر ایڈمرل محمد عمیر ستارہ امتیاز ملٹری ہیں۔ اور اب جب مہمان خصوصی مزار کے احاطے میں داخل ہو جائیں گے تو وہ اپنی مخصوص سنبھالیں گے اور گارڈ انہیں جنرل سلام پیش کرے گی۔ مہمان خصوصی کے ساتھ ڈپٹی کمانڈانٹ پاکستان نیول اکیڈمی اور سی او دلاور کیپٹن سید عاطف بخاری ستارہ امتیاز ملٹری بھی موجود ہیں۔ کمانڈانٹ پاکستان نیول اکیڈمی ریسنٹلی ہی تعینات ہوئے ہیں، اور اکیڈمی میں جو کیڈٹس کی ٹریننگ کا معیار ہے اس کو مزید بہتر سے بہتر کیا جا رہا ہے۔ اس میں جو فارنر غیر ممالک ہیں، بیرونی ممالک کے کیڈٹس ہیں، وہ بھی شامل ہوتے ہیں، اور پاکستان نیول اکیڈمی کے لیے بہت فخر کی بات ہے کہ جب وہ یہاں سے پاس آؤٹ ہو گئے اپنے ملک میں جا کے سرو کرتے ہیں تو وہ اچھی پوزیشنز پر، بہتر سے بہتر پوزیشنز پر پرفارم کرتے ہیں، اور ان میں سے بہت سارے کیڈٹس ایسے بھی ہیں جو نیول چیف کے عہدے تک گئے ہیں۔ بالکل، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ پاک بحریہ نیول اکیڈمی جو ہے اس کو بھی اس بات پہ فخر ہے کہ متعدد افسران جو دوست ممالک سے تعلق رکھتے ہیں، انہوں نے فارغ التحصیل ہونے کے بعد اپنے اپنے ممالک میں نمایاں فرائض سر انجام دی، جس میں امیر البحر کا درجہ اور امیر البحر کا جو ایک عہدہ ہے اس پہ بھی لوگ جا کے فائز ہوئے ہیں۔ خواتین کے کردار کے حوالے سے میں بتاتا چلوں کہ خواتین نے بھی شانہ بشانہ پاک بحریہ میں اپنا کردار کو بہتر اور احسن طریقے سے کیا ہے۔ اس کے اوپر میڈم اگر کچھ روشنی ڈالتے ہیں۔ بالکل جی، جب ہماری گارڈ مہمان خصوصی کو سلام پیش کر رہی ہے اس دوران اگر ہم مہمان خصوصی کے ساتھ اپنی خواتین کا بھی ذکر کریں تو دیکھیں جی کسی بھی بتاتا چلوں کہ گیسٹ کو سلامی پیش کی جا رہی ہے، اور پریڈ کمانڈر ابھی تھوڑی دیر میں ان سے اجازت چاہیں گے کہ وہ گارڈ کا معائنہ کریں۔
بالکل گارڈ کا معائنہ کیا جائے گا اور بابا قوم کو سلامی پیش کی جائے گی۔ ہم بات کر رہے تھے اپنے خواتین کے کردار پر۔ کسی بھی قوم کی ترقی میں خواتین کا کردار بہت اہم ہوتا ہے۔ اسی سلسلے کو جوڑتے ہوئے پاک بحریہ نے بھی خواتین کو بہت اہم کردار دیا گیا۔ متعدد شعبہ جات میں پاک بحریہ کے خواتین اپنی خدمات سر انجام دے رہی ہیں، جس میں پبلک ریلیشنز، ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ اور ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے اندر پاکستان کی خواتین، ایون سپلائی اینڈ لاجسٹکس کے اندر بھی پاک بحریہ کے افسران اپنے فرائض سر انجام دے رہی ہیں۔ میں اپنے ناظرین کو بتاؤں کہ جو ہمارے پریڈ کمانڈر ہیں وہ مہمان خصوصی سے معائنے کے لیے درخواست کر رہے ہیں کہ وہ گارڈ کا معائنہ کریں۔ جو کیڈٹس کی فزیکل فٹنس ہے اس کے حوالے سے بات کی جائے میم، تو یہ کن مراحل سے گزرتے ہوئے یہاں تک پہنچتے ہیں اور جن مراحل سے گزرتے ہوئے یہاں پر آتے ہیں کہ کمٹمنٹ کا جو اندازہ ہے؟ اس کے بارے میں آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ یہ جو کمٹمنٹ ہے، ٹریننگ کی کمٹمنٹ، گارڈ کا معائنہ کر رہے ہیں۔ یہ نظم و ضبط، یہ اتحاد، یہ یقین محکم اس بات کی غماز ہے کہ ہمارے جوان، ہماری افواج متحد ہیں، تیار ہیں، قسم کی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے ہم وقت تیار ہیں۔ مکمل ہوا اور معائنہ مکمل ہونے کے بعد اب اعزازی کارڈ بابا قوم مزار قائد پر گارڈز تبدیلی کی پروقار تقریب مناظر آپ کو دکھا رہے ہیں۔ پاکستان نیول اکیڈمی کے چاق و چوبند کیڈٹس اعزازی گارڈز کے فرائض سنبھالنے کی یہ پروقار تقریب ہے، جیسے کہ آپ یہ ویجولز دیکھ سکتے ہیں۔ مزار قائد پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار اور یوم آزادی پر ہر سال پاکستان نیول اکیڈمی کے کیڈٹس ذمہ داری سنبھالتے ہیں۔ بانی پاکستان کے مزار پر پاک بحریہ کے اعزازی آپ کو بتا رہے ہیں 2 دستے گارڈز میں شامل ہیں اور کمانڈنٹ پاکستان نیول اکیڈمی ریئر ایڈمرل محمد عمیر تقریب کے مہمان خصوصی ہیں۔ تو آپ کو یہاں دکھا بھی رہے ہیں اور یہ آپ مناظر دیکھ بھی سکتے ہیں کہ مزار قائد پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب ہوئی ہے۔ پاکستان نیول اکیڈمی کے چاق و چوبند کیڈٹس اعزازی گارڈز کے فرائض سنبھالیں گے۔ یوم آزادی پر ہر سال پاکستان نیول اکیڈمی کے کیڈٹس ذمہ داری سنبھالتے ہیں اور بانی پاکستان کے مزار پر پاک بحریہ کے اعزازی گارڈز میں 2 دستے شامل ہیں، جبکہ کمانڈنٹ پاکستان نیول اکیڈمی ریئر ایڈمرل محمد عمیر اعزازی گارڈز کی تعیناتی کی تقریب کے مہمان خصوصی کمانڈنٹ پاکستان نیول اکیڈمی ریئر ایڈمرل محمد عمیر ہیں۔ پریڈ کمانڈر کے فرائض لیفٹیننٹ کمانڈر عامر حیات ڈوگر سر انجام دے رہے ہیں۔ سیلرز پلاٹون کی قیادت لیفٹیننٹ میاں علی بابر کر رہے ہیں۔
पाकिस्तान नेवल एकेडमी के गार्ड तैनात करूं। पाकिस्तान के 79वें यौम आज़ादी के मौके पर पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के मज़ार पर तब्दीली गार्ड्स की पुरवकार मज़ार कायद पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब आपने मुलाहिजा की। पाकिस्तान नेवल एकेडमी के चाको चौबंद कैडेट्स एजाजी गार्ड्स के फ़राइज़ संभालेंगे और साथ ही यौम आज़ादी पर हर साल पाकिस्तान नेवल एकेडमी के कैडेट्स जिम्मेदारी संभालते हैं। बानी पाकिस्तान के मज़ार पर पाक बहरिया के एजाजी गार्ड्स में 2 दस्ते शामिल हैं, जबकि कमांडेंट पाकिस्तान नेवल एकेडमी रियर एडमिरल मोहम्मद उमैर तकरीब के मेहमान खुसूसी हैं। लेफ्टिनेंट कमांडर आमिर हयात डोगर परेड कमांडर के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं, जबकि कैडेट्स प्लाटून की क़यादत चीफ कैडेट कैप्टन ज़रार रहमान सवाती कर रहे हैं। तो ये विजुअल्स मनाज़र हम आपको दिखा रहे हैं, और जैसे कि जश्न आज़ादी की मुनासबत से यौम आज़ादी पर हर साल पाकिस्तान नेवल एकेडमी के कैडेट्स ज़िम्मेदारी संभालते हैं। मज़ार क़ायद पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब पाकिस्तान नेवल एकेडमी के चाको चौबंद कैडेट्स एजाजी गार्ड्स के फ़राइज़ संभालेंगे। यौम आज़ादी पर हर साल पाकिस्तान नेवल एकेडमी के कैडेट्स अपनी ज़िम्मेदारी संभालते हैं। ये चाको चौबंद दस्ते पानी पाकिस्तान के मज़ार पर पाक बहरिया के एजाजी गार्ड्स में 2 दस्ते शामिल। कमांडेंट पाकिस्तान नेवल एकेडमी रियर एडमिरल मोहम्मद उमैर तकरीब के मेहमान खुसूसी हैं, और लेफ्टिनेंट कमांडर आमिर हयात डोगर परेड कमांडर के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। कैडेट्स प्लाटून की क़यादत चीफ कैडेट कैप्टन ज़रार रहमान सवाती कर रहे हैं। तो मज़ार क़ायद पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब, जैसे कि विजुअल्स मनाज़र हम आपको दिखा रहे हैं, चाको चौबंद दस्ते हर साल बानी पाकिस्तान के मज़ार पर पाक बहरिया के एजाजी गार्ड में 2 दस्ते शामिल होते हैं, और यौम आज़ादी पर हर साल पाकिस्तान नेवल एकेडमी के कैडेट्स अपनी ज़िम्मेदारी संभालते हैं, जिसकी ये विजुअल्स आप देख रहे हैं। जश्न आज़ादी का मौका है, शान शान तरीके से अब जश्न आज़ादी की जो तैयारियां हैं वो ज़ोर शोर से पहले जारी थी, हमने देखा, और आज इस हवाले से मुख्तलिफ तक़रीब का एहतमाम किया जाता है। और इसी तनाजुर में मज़ार क़ायद पर भी गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब का हर साल इनेकाद किया जाता है जश्न आज़ादी के मौके पर, यौम आज़ादी के मौके पर। और हमारे नौजवान इस आज़म को दोहराते हैं कि वो जिस भी शोबे से वाबस्ता हैं, अपना जो किरदार है वो बखूबी तौर पर सर अंजाम दे रहे हैं। तो यौम आज़ादी पर हर साल हमारे जवान पाकिस्तान नेवल एकेडमी के कैडेट्स अपनी ज़िम्मेदारी संभालते हैं। बानी पाकिस्तान के मज़ार पर पाक बहरिया के एजाजी गार्ड्स में 2 दस्ते शामिल हैं, और कमांडेंट पाकिस्तान नेवल एकेडमी रियर एडमिरल मोहम्मद उमैर तकरीब के मेहमान खुसूसी हैं। तो पाकिस्तान का 79वां यौम आज़ादी है।
قدموں کی یہ گھن گھرج. لیفٹیننٹ احسن ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. یا اللہ، قائد اعظم محمد علی جناح کی کامل مغفرت فرما اور ان کے درجات کو بلند فرما اور ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. قیام پاکستان کے لیے ان کی خدمات کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما. پاکستان کو رہتی دنیا تک قائم و دائم فرما. وطن عزیز کو استحکام اور خوشحالی نصیب فرما. آمین.
پوسٹ کہا جاتا ہے، جو اس بات ہے کہ جنگجو کا سفر تمام ہوا اور وہ ابدی نیند سو گیا۔ اب مہمان خصوصی جو وزٹرز بک ہے اس پہ اپنے ریمارکس۔ تو کراچی میں مزار قائد پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب آپ نے ملاحظہ کی۔ پاکستان نیول اکیڈمی کے چاکو چوبند کیڈٹس نے اعزازی گارڈز کے فرائض سنبھال لیے ہیں، اور آپ کو یہ بھی بتائیں کہ مہمان خصوصی ریئر ایڈمرل محمد عمیر نے گارڈز کا معائنہ کیا، مزار قائد پر پھول رکھے اور فاتح خوانی بھی کی۔ بالکل، تو یہ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں اور جو مہمانوں کی کتاب ہے اس میں وہ تاثرات اپنے درج کر رہے ہیں مزار قائد پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب۔ اور آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ اس وقت جو ویژولز اب سے کچھ دیر پہلے آپ نے دیکھے اس میں کیڈٹس پلاٹون کی قیادت چیف کیڈٹ کیپٹن ذرا رحمان سواتی نے کی۔ مہمان خصوصی ریئر ایڈمرل محمد عمیر نے گارڈز کا معائنہ کیا، مہمان خصوصی نے مزار قائد پر پھول رکھے، فاتح خوانی کی، اور اب جو ویژولز آپ دیکھ رہے ہیں اس میں جو مہمانوں کی کتاب ہے اس میں وہ اپنے جو تاثرات ہیں، اپنے جو خیالات ہیں وہ درج کریں۔ تو قوم کو ناصیبہ یوم آزادی مبارک۔ مزار قائد پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جو کہ ہر سال جشن آزادی کے موقع پر، یوم آزادی کے موقع پر گارڈز تبدیلی کی پروقار تقریب ہوتی ہے مزار قائد پر۔ اور ایسے میں ہم نے دیکھا کہ جو دستے ہیں انہوں نے اپنے فرائض سنبھالے، اور جو نیول کیڈٹس ہیں پاکستان نیول اکیڈمی کے کیڈٹس نے اپنے جو فرائض ہیں وہ سنبھالے، اور اعزازی گارڈز میں 2 دستے شامل ہیں۔ کمانڈنٹ پاکستان نیول اکیڈمی ریئر ایڈمرل محمد عمیر تقریب کے مہمان خصوصی، اور جس کے بعد انہوں نے فاتح خوانی کی اور ساتھ ساتھ پھول رکھے، اور خاص طور پر آج کے دن قوم کو اور پاکستان کے لیے جو دعائیں ہیں وہ کی گئی ہے کہ انشاءاللہ پاکستان یوں ہی ہمیشہ زندہ قائم رہے، ترقی کرے اور آباد رہے۔ یہ ویژولز ہم آپ کو دیکھ رہے ہیں، یہ ہے ہمارے جوان، ہمارا فخر اور پاکستان کی پہچان۔ مزار قائد پر گارڈز تبدیلی کی پروقار تقریب ہے، یہ چاقو چوبند دستے ہمارے ہمہ وقت تیار مزار قائد پر آپ یہ دیکھ سکتے ہیں مناظر، ویژولز، اور مزار قائد پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب کی یہ مناظر ہیں، اب سے کچھ دیر پہلے کے مناظر ہیں جب مہمان خصوصی یہاں پر پہنچے تھے جنہوں نے گارڈز کا معائنہ بھی کیا تھا اور ساتھ فاتح خوانی کی تھی۔ ناظرین، آزادی کا جشن تو جاری ہی ہے، موسم کی تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں۔ اسلام آباد کے مختلف علاقوں میں موسلا دھار بارش ہوئی ہے، موسم خوشگوار ہو گیا ہے، جبکہ اسلام آباد، بلیو ایریا، شہرہ دستور، بری امام، بنی گالا، سید پور میں بارش ہوئی، گولڑا شریف میں، اور ساتھ ہی 0 پوائنٹ اور ساتھ ہی شکر پڑیا میں بھی بادل خوب برسے ہیں۔ اچھا صوبیہ، میں نے اپنے بچپن سے ابھی تک کوئی ایسے 14 اگست نہیں دیکھا جس دن بارش نہ ہوئی ہو۔ ماشاءاللہ ابر رحمت یوں برستی ہے کہ مزہ آ جاتا ہے جشن آزادی کے موقع پر۔ تو اسلام آباد مونومنٹ پر پرچم کشائی کی یہ تقریب آپ دیکھ سکتے ہیں مناظر، اور چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی اس تقریب کے مہمان خصوصی ہیں۔ مونومنٹ پر پرچم کشائی کی یہ پروقار تقریب ہے، اور یہ بلند ہوتا ہوا پرچم ہمارا
مناظر آپ کو دکھا رہے ہیں، پاکستان مونومنٹ پر پرچم کشائی کی یہ تقریب اور جو فلیگ ہوسٹنگ ہے اس کا انعقاد کیا گیا ہے۔ چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی مہمان خصوصی ہیں اور پرچم کشائی اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں بلند ہوتا، پاکستانی پرچم ہواؤں میں لہراتا۔ اسی طرح ہمیشہ پاکستان سلامت رہے، یہ پرچم یوں ہی بلند رہے، یہ پرچم یوں ہی لہراتا رہے۔ من كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ یا الہ العالمین تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تو نے ہمیں یہ ملک عطا فرمایا۔ اس ملک کو حاصل کرنے کے لیے لاکھوں شہیدوں کا خون اس کی بنیادوں میں شامل ہے اور اس کی حفاظت کے لیے افواج پاکستان کے ہزاروں نوجوانوں کا خون اس میں شامل ہے۔ یا الہ العالمین ہمیں اس ملک کی ترقی کے لیے رات دن کام کرنے کی توفیق عطا فرما، اس ملک کو استحکام عطا فرما، اس ملک کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما۔ یا الہ العالمین عالم اقوام میں ملک کا نام مزید روشن فرما، ملک کو مزید بلندی عطا فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين۔
पाकिस्तान तो पाकिस्तान मॉन्यूमेंट पर परचम कुशाई की ये तकरीब आपने मुलाहिजा की। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी तकरीब के मेहमान खुसूसी हैं। मेहमान खुसूसी यूसुफ रज़ा गिलानी ने यादगार पर फूल रखे हैं और फिर वहाँ पर दुआ की गई पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए, तरक्की और खुशहाली के लिए। और ये आप मनाजिर भी देख सकते हैं कि बुलंद होता पाकिस्तान का ये परचम हवा में लहरा रहा है। और ये इस्लामाबाद पाकिस्तान मॉन्यूमेंट पर परचम कुशाई की पुरवकार तकरीब की गई है, जिसके मेहमान खुसूसी चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी हैं। और यूसुफ रज़ा गिलानी ने फूल रखे यादगार पर और साथ ही पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए, तरक्की के लिए और खुशहाली के लिए दुआ भी की है। और ये जो मनाज़र हम आपको दिखा रहे हैं, आप देख सकते हैं वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह जिन्होंने मज़ार क़ायद पर हाज़िरी दी। गवर्नर सिंध निहाल हाशमी भी उनके हमरा मौजूद हैं और यहाँ पर भी जो है वो मज़ार क़ायद पर हाज़िरी की ये मनाज़र है। सईद गनी भी देखे जा सकते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत में मौजूद है। का दिन है कि जिस मकसद के लिए पाकिस्तान बनाया गया था, आया हम उस मकसद की तरफ कितना आगे बढ़ पाए हैं और कितना आगे बढ़ना है। इंशाअल्लाह ताला वो वक्त दूर नहीं है कि जब पाकिस्तान, बल्कि मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान ऑलरेडी टेक ऑफ कर चुका है और इंशाअल्लाह ताला दुनिया के ममालिक में पाकिस्तान ने अपना एक नाम बनाया है, एक मकाम बनाया है। और इन 79 ईयर्स में जहाँ हमने ज़ीरो से स्टार्ट किया था, आज अल्हम्दुलिल्लाह हम एटॉमिक पावर हैं। आज दुनिया जो है वो हमारी तरफ देखती है, आज दुनिया हमारे साथ डिफेंस एग्रीमेंट्स कर रही है। जो मैं समझता हूँ कि हमारी फ़ॉरेन ऑफिस की फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब की, वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब मोहम्मद मियां शहबाज शरीफ साहब और सदर पाकिस्तान जनाब आसिफ अली ज़रदारी साहब और उनकी क़यादत की ये मैं दाद तहसीन पेश करता हूँ कि उनकी क़यादत में पाकिस्तान आज तरक्की के मनाज़िल तय कर रहा है। बलूचिस्तान के जो मखसूस हालात हैं उनके हवाले से कल रात को मैंने बहुत तफसीली बात की थी। आज मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि आज आज़ादी का दिन है, जश्न आज़ादी का दिन है और पूरे बलूचिस्तान में हर डिस्ट्रिक्ट से लेकर हर डिवीज़न तक, हर गांव से लेकर हर तहसील तक जश्न आज़ादी जिस भरपूर अंदाज में मनाया गया है, यही इस बात की नफ़ी करता है कि वो लोग जो ये दावा करते हैं कि बलूचिस्तान खुदा न खास्ता पाकिस्तान से जुदा हो रहा है, खुदा न खास्ता यहाँ पर जो दहशतगर्द क़ुव्वतें हैं वो वायलेंस के ज़रिए पाकिस्तान को तोड़ने में कामयाब हो जाएंगी, तो मेरा ख़्याल है कि वो अहमकों की जन्नत में रहते हैं। और मैं उनको ये पैगाम हर प्लेटफॉर्म से देता हूँ, आज एक बार फिर देना चाहता हूँ कि आपके लिए रियासत और हुकूमत वक्त के दरवाज़े हमेशा खुले रहें, आइंदा भी खुले रहेंगे। और आज तो ख़ास तौर पर जब हम जश्न आज़ादी मना रहे हैं, तो आज के दिन की मुनासबत से तो हम ये आपको दावत देते हैं कि आप ये वायलेंस का रास्ता तर्क कर दें, आप ये दहशतगर्दी का रास्ता तर्क कर दें। आप बंदूक के ज़ोर पे अपना नज़रिया मुसलत नहीं कर सकते हैं। आपने बलूच कौम को एक लाहासिल जंग में डाल दिया है। आप इस रास्ते को तर्क करें और वापस आएँ और हुकूमत बलूचिस्तान, हुकूमत पाकिस्तान और रियासत पाकिस्तान के दरवाज़े आपके लिए हमेशा खुले थे, हैं और रहेंगे। लेकिन अगर आप ये नहीं करेंगे तो ज़ाहिर है रिट ऑफ द स्टेट जो है वो हर सूरत इस्टेब्लिश की जाएगी, चाहे उसके लिए कोई भी कुर्बानी देनी पड़े, चाहे उसके लिए किसी किस्म की जो है वो इक़दाम करने पड़े। हुकूमत बलूचिस्तान, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस, अफवाज पाकिस्तान, बलूचिस्तान की पुलिस किसी भी सूरत में एक कदम भी पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। हाँ, किसी किस्म के मुज़ाकरात, किसी किस्म के उसके लिए हम हमेशा तैयार रहते हैं। लेकिन दुनिया में अगर आप देखें तो कोई एक मिसाल भी ऐसी नहीं मिलती है जहाँ पर मुज़ाकरात से इस तरह के मसाइल हल हों। लोग अक्सर मुझे कहते हैं, ख़ास तौर पे आइलैंड के हवाले से, जनूबी आइलैंड के हवाले से मिसालें देते हैं, वहाँ पर भी जो उनका वायलेंट ग्रुप था उनके साथ मुज़ाकरात नहीं हुए थे। शनफन के साथ मुज़ाकरात हुए थे जो कि एक पार्लिमानी सियासत कर रहे थे और एक रजिस्टर्ड जमात थी। लिहाजा मुज़ाकरात ऐसे लोगों से, ऐसे जत्थों से तो नहीं किए जा सकते कि जो हमारे मासूम लोगों का कत्ल वारत करें। हाँ, जो हमारी यूथ है
ان کو انٹیگریٹ کرنے کی وقت میں بہت ضرورت ہے، اور اس کے لیے حکومت بلوچستان بہت اقدامات اٹھا رہی ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ وقت دور نہیں ہے کہ جب بلوچستان کی جو یوتھ ہے وہ مکمل طور پر اپنی ریاست کے ساتھ انٹیگریٹ بھی ہوگی، اور اس کا واحد حل اور واحد سلوشن جو ہے وہ صرف میرٹوکریسی ہے، اور میرٹوکریسی کے ذریعے انشاءاللہ تعالیٰ اس بلوچستان کو اس سے پہلے بھی بہتر کیا، آئندہ بھی بہتر کرنے کی کوشش کریں گے۔ آخر میں بلوچستان پولیس کے، پاکستان افواج کے، ایف سی بلوچستان کے، اور جو سویلین ہمارے شہداء ہیں ان سب کے لیے بڑے عظیم الفاظ میں خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں۔ ان کی فیملیز کو یہ یقین دلانا چاہتا ہوں بلوچستان اسمبلی کے سبززار سے کہ آپ کا دکھ ہمارا دکھ ہے، آپ کے جو عظیم قربانی آپ کے پیاروں نے دی ہے وہ تا قیامت ہمیں یاد رہے گی، اور یہ ریاست ہمیشہ ان کے مقدس خون کا قرضدار رہے گی۔ اس کے علاوہ جو ہمارے پروونشل اسمبلی کے اسپیکر صاحب ہیں، ان کے جوان سال بیٹے کا جو انتقال ہوا ہے اس پر بھی میرا دل بہت رنجیدہ ہے، اور ہم سب اس میں رنجیدہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور ان کے والدین کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ میں آخر میں ایک بار پھر میڈم اسپیکر آپ کا، آپ کی ٹیم کا، سیکرٹری اسمبلی کا، سیکرٹری ایس این جے ڈی، چیف سیکرٹری صاحب اور باقی جن لوگوں نے اس تقریب کا اہتمام کیا، میں ان سب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، اور ان تمام حضرات کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، اور خواتین کا اور بچوں کا جو یہاں پر تشریف لے کر آئے، اور بالخصوص ہمارے وہ مہمان جو کہ پاکستان کے باقی اسمبلی سے صرف 14 اگست کے لیے یہاں پر تشریف لائے ہیں۔ یہ ایک میسج ہے کہ یونٹی کا، یہ ایک میسج ہے یکجہتی کا، یہ ایک میسج ہے پورے دنیا کو کہ بلوچستان جو ہے وہ پاکستان کا دل ہے، اور بلوچستان کے بغیر پاکستان کچھ نہیں، اور پاکستان کے بغیر بلوچستان کچھ نہیں۔ آپ گلگت بلتستان سے لے کر پنجاب تک، سندھ سے لے کر کشمیر تک، جتنے بھی یہاں پر معزز ممبران سینیٹ آف پاکستان سے، نیشنل اسمبلی سے تشریف لائے ہیں، اور ہمارے جو اپنے ممبران ہیں نیشنل اسمبلی کے، جمال شاہ صاحب نظر آ رہے ہیں، پلین بلوچ صاحب نظر آ رہے ہیں، آپ کی آمد کا بھی بہت شکریہ۔ میں آخر میں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ اس ملک میں امن قائم کرے، اور ایسا دائمی امن قائم ہو کہ جس سے تمام معاشرے کے طبقات جو ہیں وہ سکون اور امن سے رہ سکیں۔ آپ سب کو ایک بار پھر آزادی بہت مبارک ہو، اور ان بچوں کے لیے جنہوں نے یہ ڈفرینٹ اسکول سے آئے ہیں، انہوں نے جو ٹیبلے پیش کیے ہیں، جو ملی نغمے پیش کیے ہیں، ان کے لیے میں 10 لاکھ روپے کا اعلان کرتا ہوں کہ ان بچوں کو 10 لاکھ روپے تاکہ ان کی حوصلہ افزائی ہو سکے۔ آپ تمام خواتین حضرات کا بہت شکریہ۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان اس وقت تقریب سے خطاب کر رہے تھے، اور انہوں نے شہداء کے اہل خانہ سے مکمل یکجہتی کا اظہار کیا۔ بلوچستان پاکستان کا دل ہے، وزیر اعلیٰ کی جانب سے کہا گیا۔ انہوں نے کہا کہ معصوم عوام کو قتل کرنے والوں سے مذاکرات نہیں ہو سکتے۔ اس موقع پر انہوں نے شہداء کے اہل خانہ سے مکمل یکجہتی کا بھی اظہار کیا، اور آپ کو بتاتے چلے کہ پرچم کشائی کی مرکزی تقریب بلوچستان اسمبلی میں منعقد کی گئی تھی، جہاں پر وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے ابھی خطاب کیا ہے، اور دوسری جانب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مزار قائد پر وزیر اعلیٰ سندھ کی جانب سے تاثرات قلم بند کیے جا رہے ہیں۔ تو اس وقت سما کی ٹیلی ویژن اسکرین 2 ونڈو سے منقسم ہے۔ ایک جانب آپ نے دیکھا کہ وزیر اعلیٰ بلوچستان جنہوں نے خطاب کیا اور یہ کہا کہ بلوچستان پاکستان کے بغیر کچھ بھی نہیں ہے، بلوچستان کا ایک خاص مقام ہے، پاکستانیوں کے دلوں میں خاص مقام ہے وزیر اعلیٰ سندھ۔ دوسری جانب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مزار قائد پر حاضری کے بعد جو مہمانوں کی کتاب اس میں تاثرات درج کریں، اور اس وقت ناصر حسین شاہ بھی بات کر رہے ہیں۔ جو ناسبیاں جو یہاں پہ جشن آزادی ہے اس کو منانے کے لیے سب لوگ موجود ہیں، آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔ ناصر حسین شاہ میڈیا سے بات کر رہے تھے، اور اب یہ جو ویژولز ہم آپ کو دکھا رہے ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں مزار قائد پر گورنر سندھ، وزیر اعلیٰ سندھ کابینہ کے ہمراہ پہنچے ہیں۔ مزار قائد پر حاضری کے بعد انہوں نے جیسے کہ فاتح خوانی کی، اور جس کے بعد اب جو مہمانوں کی کتاب ہے اس میں وہ اپنے جو تاثرات ہیں وہ قلم بند کر رہے ہیں۔ ویژولز ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، صوبائی کابینہ کے ارکان بھی گورنر اور وزیر اعلیٰ سندھ کے ہمراہ ہیں۔ تو گورنر سندھ سید نہال ہاشمی نے مہمانوں کی کتاب میں تاثرات قلم بند کیے، جس کے بعد وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے بھی مہمانوں کی کتاب میں اپنے تاثرات لکھے، اور مزار قائد پر حاضری ان کی جانب سے دی گئی۔ قوم کو 79واں
जश्न आज़ादी यौम आज़ादी मुबारक हो। और जैसे कि हम देख रहे हैं इससे पहले भी कि मुल्क भर में एक जश्न का समा है। जश्न आज़ादी की मुनासबत से जगह जगह पुरवकार तकारीब का इनेकाद किया जा रहा है। ऐसे में अब से कुछ ही देर कबल हमने आपको वो मनाज़िर भी दिखाया जब यहीं से यानी कि मज़ार क़ाइद पर ही जो नेवल कैडेट्स हैं उनके गार्ड्स की तब्दीली की एक बहुत ही पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। हमारे कायद बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जिनकी लाजवाल खिदमात हैं पाकिस्तान के लिए और उन्हें खिदमात को खराज अक़ीदत पेश किया जा रहा है। और इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू की तैयारी हो रही है। अब से कुछ ही देर में गवर्नर सिंध और वज़ीर आला सिंध अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे और गवर्नर सिंध अब से कुछ ही देर में मीडिया से बात करें। जश्न आज़ादी का मौका है और आप देख सकते हैं कि जो सिंध कैबिनेट है वो भी वहाँ पर मौजूद हैं। गवर्नर सिंध वज़ीर आला सिंध काबीना के हमरा वो पहुँचे और उन्होंने मज़ार क़ाइद पर हाज़िरी दी। मेहमानों की किताब में तासुरात दर्ज किया और अब मीडिया से बात कर रहे हैं। अहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। तमाम पाकिस्तानियों को जहाँ जहाँ बसते हैं 79वां जन्मदिन यौम आज़ादी मुबारक हो। ये गाना बंद करवा दिया। हम सब आज ना सिर्फ बर्र सगीर बल्कि दुनिया के एक अजीम बाउसूल बाकिरदार कायद को खराज तहसीन पेश करने के लिए मौजूद हैं। उनके मज़ार पे कि दुनिया की जो वाहिद और पहली इस्लामी रियासत है, जमहूरी रियासत है, और जो ख्वाब देखा था बर्र सगीर में कायद आज़म और उनके साथियों ने, उसकी ताबीर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है। जो ख्वाब देखा था कि हम एक आज़ाद खुद मुख्तार रियासत होंगे जहां हमारा अपना दिफाई निज़ाम होगा, तालीमी निज़ाम होगा, सेहत का निज़ाम होगा, मईशत का निज़ाम होगा, सियासत का निज़ाम होगा, माशरत का निज़ाम होगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह उस ख्वाब की ताबीर हमें काफ़ी हासिल कर ली है। एक ख्वाब था, मुतालबा बना, मुतालबे से वो एक हकीकत बन गया और उस हकीकत में रंग भरने के लिए अभी और सफ़र जारी है। एक हिजरत था जो हमने तय कर लिया, अब एक और हिजरत है जो हमने करना है। वो हिजरत है इल्म का, वो हिजरत है टेक्नोलॉजी का। हम टेक्नोलॉजी को हासिल करेंगे। हम टेक्नोलॉजी सिर्फ इस्तेमाल नहीं करेंगे, हमने टेक्नोलॉजी को बनाना भी है। हम सिर्फ सारिफ नहीं बनेंगे, हम मेहमान भी बनेंगे। हम जो जुड़े हुए हैं और मजबूत बनाएंगे, हम उनकी ख्वाबों की ताबीर बनेंगे। और आज के दिन का पैगाम क्या है? यूनिटी, फेथ एंड डिसिप्लिन, इत्तेहाद, यकीन महकम और तंजीम। मुख्तलिफ ज़बान बोलते हो, मुख्तलिफ अक़ीदे हो, मुख्तलिफ कारोबार हो, मुख्तलिफ मज़ाहिब हो, मगर बाबा कौम ने एक वाज़ेह पैगाम दिया है कि आप एक हैं, आप पाकिस्तानी हैं। और आज का पैगाम यह है कि बहुत कोशिशों से, मेहनतों से, मुशक्क़तों से इस मुल्क को हासिल किया गया। इसे एक रखना है और इसमें जो तब्दीली लाना है वो आइनी तरीक़े से, पार्लियामेंट से, असम्बली से, और हम बैठ के अपने जो भी हमारी दुश्वारियां हैं उसे हल करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान दिफाई लिहाज से नाकाबिल तस्खीर हो चुका है।
آج ہمارے طاقت کو، ہماری دفاع کو آزمایا بھارت نے، اس نے للکارا ہمیں، اور ہماری مسلح افواج انڈر دا لیڈرشپ آف فیلڈ مارشل عاصم منیر ان کو ایسا دندان شکن جواب دیا کہ پوری دنیا ہمیں مان گئی۔ الحمدللہ جو پیغام ذوالفقار علی بھٹو نے جوہری قوت بننے کا شروع کیا تھا، جو منصوبہ محمد نواز شریف صاحب کے دور میں پائے تکمیل کو پہنچ گیا، اور آج پاکستان ایک جوہری قوت بھی ہے۔ آج پاکستان نہ صرف دفاع، کھیل کے میدان میں ہمارے نوجوان بہت سارے میدانوں میں دنیا کو پیچھے چھوڑ چکے ہیں۔ تو آج ضرورت ہے اس خواب کو اور آگے لے کے جانے کی، جہاں پہ ہم پاکستان کو دنیا کے سامنے پیش کر سکیں، قائد اعظم کا پاکستان بنا کے، بانیان کا پاکستان بنا کے۔ اور آج کے دن ہم یاد کرتے ہیں ان لوگوں کو جن کے خواب کچھ ادھورے رہ گئے، کچھ یہاں آ کے پورے ہو گئے، جو ہجرت کر کے آئے، ان کے عزم اور حوصلے کو یاد کرتے ہیں، اور جنہوں نے یہاں اپنے دل کے اور گھر کے دروازے کھول کے مدینہ کی یاد تازہ کر دی انصاروں نے، ان کی بھی وہ فراخ دلی کو یاد کرتے ہیں۔ آج کا دن بہت بامعنی ہے پاکستانی قوم کے لیے، جنہوں نے اپنے دروازے کھول دیے، دلوں کے نفرتوں کو مٹا دیا، محبت کو قائم کیا۔ آج کے دن کا پیغام ہے ان لوگوں کو یاد کرنے کا جنہوں نے کوشش اور کاوش سے ہمیں اس مقام تک پہنچایا۔ اور دیکھیں، بابا قوم کو یہ علم تھا کہ وہ ٹی بی کے موذی مرض میں مبتلا ہیں، انہوں نے اپنا علاج نہیں شروع کرایا۔ انہیں پتا تھا کہ اگر میں نے علاج شروع کرا دیا تو کانگریس اور انگریز سرکار آزادی کے منزل سے دور کر دے گی۔ انہوں نے پاکستان بننے کے بعد اپنا علاج شروع کرایا۔ وہ صرف 1 سال جیے کیونکہ آپ 1000 سال جیے۔ یہ ہوتی ہے قیادت، یہ ہوتی ہے عظمت۔ ضرور آپ اپنے انتخابی منشور میں، اپنے پارٹی کے سیاست میں مختلف رائے رکھتے ہوں، مگر جب پاکستان کی بات آئے، 14 اگست ہو، اپنی شہداء کی بات آئے، اپنی قیادت کی بات آئے، تو ہم ایک ہیں، اور یہ دنیا کو پیغام دینا ہے۔ کیا پیغام؟ ہم ایک ہیں، یونٹی، فیتھ اینڈ ڈسپلن۔ اور ہمیں پیغام دینا ہے جو خواب دیکھا تھا تعمیر کا، آپ کو ایک اچھی زندگی دینے کا، آپ کے لیے تعلیمی درسگاہیں دینے کا، اچھے ہسپتال دینے کا، کھیل کے میدان دینے کا۔ الحمدللہ آج پاکستان میں بہترین ہسپتال ہے، آج پاکستان میں اچھے درسگاہیں ہیں، آج پاکستان کے نوجوان اعلیٰ تعلیم حاصل کر رہے ہیں، آج پاکستان ہر شعبے میں آگے ہی آگے جا رہا ہے۔ مگر یہ ہماری منزل نہیں ہے۔ ہم اگر ہجرت کر رہے ہیں، ترقی کی ہجرت کریں گے، ہم ایک اور مائگریشن کریں گے، ہماری تاریخ دنیا بیان کرے گی۔ ہمیں بلندیوں کے جانا ہے، اور بقول قائد اعظم کے دنیا پوچھے گی کہ جناب یہ کون سی قوم ہے۔ پاکستان ایک ایسی قوم بنے جو ہسٹری ہمیں فالو کرے، ہم ہسٹری کو فالو نہ کریں۔ پاکستان کہ آج کا پیغام یہی آج کے نوجوانوں کے لیے۔ اور آخر میں کہوں گا، ہم لائے ہیں طوفان سے کشتی نکال کے، اس دیش کے بچوں رکھنا سنبھال کے، جو بچے ہیں یہ ان کا پاکستان ہے، اور انہیں ایک مضبوط خوشحال پاکستان دینا چاہتے ہیں، سیاسی پاکستان، جمہوری پاکستان، آئینی پاکستان، کیونکہ ووٹ کے پرچی سے ہمارے بزرگوں نے پاکستان بنایا تھا۔ اور آج آپ کو احساس ہوتا ہے، ہمیں یہ یقین ہوتا ہے کہ ووٹ کی پرچی کتنی قیمتی ہوتی ہے۔ تو میں یہ کہوں گا، سیاست میں حصہ لیں، ووٹ کے پرچی کو اپنی تقدیر بدلنے کے لیے استعمال کریں، یہی ہمارا مقدر ہونا چاہیے، اور اتحاد سے آگے بڑھیں۔ پاکستان زندہ باد، حضرت قائد اعظم محمد علی جناح، خان لیاقت علی خان، فاطمہ جناح، عبدالرب نشتر اور ان کے ساتھی تمام زندہ باد اور پائندہ باد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے لیے یہ نہایت سعادت کی بات ہے کہ آج 14 اگست 2026 میں پاکستان کی 79ویں ایونیورسری پہ گورنر سندھ صاحب اور اپنی کابینہ کے ساتھ
हमारे बानी कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की मज़ार पे हाज़िरी दी है और पाकिस्तान की सालमियत, पाकिस्तान के इत्तेहाद और पाकिस्तान की तरक्की के लिए दुआएं की हैं। आज का दिन सिर्फ महज एक दिन नहीं है। आज का दिन, आज से 79 साल पहले हमारे बानियान ने, जैसे गवर्नर साहब ने बताया कि लोगों की ताकत से, वोट की ताकत से बनाया था। ये जंग आज़ादी तो 1857 में शुरू हुई, लेकिन इसको तेज़ी और इसमें तहरीक पेश आई जब 1945 में अंग्रेज़ों ने जो एक साजिश की थी सूबा सिंध को बॉम्बे प्रेसिडेंसी में देने की, जब उससे सूबा सिंध आज़ाद हुआ और आपने 1935 में, और आपने देखा कि उसके कुछ ही दिनों बाद, चंद सालों बाद, ये लोग भूल जाते हैं कि 10 अक्टूबर 1938 को पाकिस्तान मुस्लिम लीग सिंध ने सूबा सिंध के दारुल खिलाफा कराची में ईदगाह मैदान पे एक रेजोल्यूशन पास की थी, जो कि बेसिस बनी, बुनियाद बनी 23 मार्च 1940 की लाहौर रेजोल्यूशन की। तो सबसे पहले सूबा सिंध ने, सूबा सिंध की मुस्लिम लीग ने, सूबा सिंध के लोगों ने 2 अलग मुल्कों की डिमांड की। 10 अक्टूबर 1938 को, 23 मार्च 1940 को लाहौर में पाकिस्तान रेजोल्यूशन पास हुई, और उसके बाद सबसे पहले सूबा सिंध की असेंबली ने 3 मार्च 1943 को पाकिस्तान के हक़ में रेजोल्यूशन पास की। और यही नहीं, जब पाकिस्तान बना तो उसके बाद दोबारा रेजोल्यूशन पास की। तो सूबा सिंध, हमें ये फ़ख्र है कि पाकिस्तान की बुनियाद रखने, पाकिस्तान को बनाने में सूबा सिंध का सफ़े अव्वल का किरदार है। और इंशाअल्लाह ताला हमेशा रहेगा। आज के दिन हमें ये अहद करना है, जैसे कि गवर्नर साहब ने भी बताया, कि जो कायदे आज़म के असूल है, यूनिटी, फेथ एंड डिसिप्लिन, उन पे अमल पैरा रहें, अपने सब मुत्तहिद रहें, पाकिस्तान की सरहदों का दिफा करें, पाकिस्तान की बुनियाद का दिफा करें। और आज के दिन हम जो कुर्बानियाँ हैं हमारे फाउंडर्स की, जिन्होंने पाकिस्तान बनाया, और उसके साथ साथ जिन्होंने पाकिस्तान को आगे ले गए, पाकिस्तान के लिए अपनी जान कुर्बान करने से भी दरेग नहीं किया। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो, जो हमारे जौहरी ताकत के एटम बम के बानी हैं, उन्होंने शहादत कबूल की, लेकिन किसी के सामने घुटने नहीं टेके। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, जिन्होंने हमें मिसाइल टेक्नोलॉजी दी, उन्होंने शहादत कबूल की, लेकिन पाकिस्तान की सालमियत पे कोई आँच नहीं आने दी। मैं इंशाअल्लाह ताला सदर आसिफ अली ज़रदारी, प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद शहबाज शरीफ, हमारे चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, सारी वफाकी हुकूमत, सूबाई हुकूमतें, और ख़ास तौर पर मैं ज़िक्र करूँगा मेरी जमात के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, जिन्होंने कुछ अरसा सिर्फ और मुश्किल वक्त में फ़ॉरेन मिनिस्ट्री की भागदौड़ संभाली थी। और आपने देखा होगा कि किस तरीके से उन्होंने दुनिया भर में और ख़ास तौर पे हिंदुस्तान में जाके पाकिस्तान की बात की। उसके साथ साथ जब 1.25 साल पहले हिंदुस्तान ने हमारे ऊपर मैली निगाह से देखा था, तो उस वक्त पूरी कौम इकट्ठी होके, चाहे उसमें मुसल्लह अफवाज हो, हमारी हुकूमत हो, सियासी कुव्वतें हो,
हमारे किसानों, मज़दूरों और ख़ास तौर पे हमारे नौजवान हो, हमारी यूथ, उन्होंने एक शीशा पिलाई हुई दीवार की तरह पाकिस्तान की हिफाजत की थी। इससे हमें यकीन है कि इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान ता क़यामत रहेगा और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान की हिफाजत के लिए, पाकिस्तान की तरक्की के लिए हमारी जनरेशन, हमारे बड़ों ने अपना काम किया, हमारी जनरेशन और इंशाअल्लाह आगे आने वाली जनरेशन्स भी काम करती रहेंगी। आज के दिन में हमारे कश्मीर में जो मज़ालिम ढाए जा रहे हैं हिंदुस्तान की तरफ से, भारत की तरफ से, उनकी शदीद मज़म्मत करता हूँ। इसके साथ साथ मेरी ये भी दुआ है कि आज़ाद कश्मीर में जो इस वक्त सूरत हाल है वो बेहतर हो और आज़ाद कश्मीर के लोग जो हैं उनके अंदर जो एक इस वक्त रंजिश है वो ख़त्म हो। दुनिया भर में जहाँ भी पाकिस्तानी रहते हैं उन सबको यौम आज़ादी मुबारक। और एक चीज़ और, मैं नहायत ही सख्त अल्फाज में इज़राइल जो जुल्म ढा रहा है फ़लस्तीनियों पे, उसको कंडेम करता हूँ और इंशाअल्लाह ताला कश्मीर हो चाहे फ़लस्तीन हो, अल्लाह ताला की मदद से मुसलमानों का बोल हर जगह वाला होगा। अच्छा सर, मेरा पाकिस्तान सवाल, मेरा सवाल दोनों हजरात से है। कमोबेश 38-40 साल होने वाले पीपल्स पार्टी और नून लीग को सिवाय मुशर्रफ के चंद साल निकाल के इक़्तिदार में, आज का जेनजी, आज का कॉकरोच, जिसकी नुमाइंदगी करते हुए आपके मौजूदा वज़ीर दाखिला कह चुके कि सिस्टम नाकाम हो चुका है, तो ये सिस्टम की नाकामी का एतराफ़ कहीं आप दोनों जमातों की कारकर्दगी की नाकामी का एतराफ़ तो नहीं है? आज के जेनजी ये सवाल करता है कि पाकिस्तान, वो पाकिस्तान जो कायद ने ख्वाब देखा था, वो कराची जो कायद ने ख्वाब देखा था, वो कब देंगे नौजवानों को? वो मुल्क कब देंगे? वो सिंध खूबसूरत कब देंगे? सुमरो साहब, सबसे पहले तो मैं कहूँगा कि हमारे मुल्क में कोई कॉकरोच नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह सब इंसान के बच्चे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खूबसूरत लोग हैं। और जेनजी हमारे यहाँ नहीं होते हैं, जेनजी होते हैं जो तोड़ फोड़ करते हैं, अपने मुल्क में आग लगाते हैं, तशद्दुद करते हैं, अपने मुल्क को जलाते हैं। हमारे तो शाहीन है, नौजवान हैं, अल्लामा इकबाल के शाहीन है हमारे पास। तो हमारे लोग जिन्ना साहब के बेटे हैं, हम इंसान हैं, खूबसूरत लोग हैं, जेनजी नहीं है, शाहीन है हम, कॉकरोच नहीं। लेकिन पाकिस्तान नेक्स्ट उसकी ताबीर जिसकी जन्मभूमि, जिसने पाकिस्तान वजूद दिया, सिंध, उसको तकसीम करने की बात हो रही है, बड़ी प्रोपेगेंडा हो रही है, इस पर आप दोनों क्या कहेंगे? मैं कह दूँ या आप कहेंगे? जी आप कह दें। सबसे पहले तो सुब्रो साहब आपकी बात का भी जवाब दूंगा। हाँ, मसाइल हैं, मसाइल में होते हैं, हमारे मुल्क में भी हैं। हमें फ़ख्र है कि हमारा मुल्क इस वक्त शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो और जैसे बताया उसके बाद मोहम्मद नवाज शरीफ जब प्राइम मिनिस्टर थे, उनकी हौसले, उनकी हिम्मत की वजह से एटमी ताकत बनाए। हमारा मुल्क इस वक्त दुनिया भर में अगर कहीं अमन कायम करना है तो हमारे मुल्क की तरफ देखते हैं, और हम खुद अपने मुल्क पे अगर यकीन ना रखें तो ये निहायत ही लफ्ज़ मुझे उर्दू का नहीं आता, जो नामुनासिब है। चले, नामुनासिब होगा तो मेरा नहीं ख्याल है ऐसी कोई बात है। अगर कोई समझता है कि, मैं फिर कह रहा हूँ, मसाइल हैं, हर जगह होते हैं दुनिया में, कोई नाकामी नहीं है। अगर आपने देखना है सिस्टम, मैंने कुछ दिनों पहले कहा था और आपने तो देखा हुआ है, जाके थरपारकर देख लें किस तरीके से सूबा सिंध की हुकूमत ने, पीपल्स पार्टी ने, और उसमें हमें शहबाज शरीफ साहब की भी मदद रही है, नवाज शरीफ साहब की भी मदद रही है जब वो प्राइम मिनिस्टर थे, सॉवरेन गारंटी देने में। हाँ, बीच में प्रॉब्लम्स आए थे, तो ऐसी कोई बात नहीं है। अगर आप अपने आप को फेलियर समझते हैं, क्या आपने शायद सहाफ़त में फेलियर हो गए आप लोग? मेरा नहीं ख्याल है। हमारी बड़ी वाइब्रेंट सहाफ़ी साहब, मैं जवाब दे दूँ, बीच में नहीं बोले, बीच यार, तो मैं आपको, आपने सवाल की मैं जवाब दे रहा हूँ। अगर मैं आपसे पूछ रहा हूँ, अगर सहाफ़ी अपने आप को समझते हैं कि कोलैप्स हो गई है सहाफ़त, तो शायद ठीक है, हम नहीं समझते। हमारा मुल्क इस वक्त, जैसे मैंने खुद बताया आपको, कि पूरी दुनिया देखती है। दूसरा सवाल जो दोनों ने किया, अच्छा, अगर सिस्टम कोलैप्स हो जाए उसके माने हैं जब आइन ना हो इस मुल्क में। इस मुल्क में आइन है, पार्लियामेंट है, जमहूर है, सियासी निज़ाम है, इतना मजबूत है कि न्यूक्लियर पावर है,
اور ابھی ہم نے دفاعی معاہدہ کیا ہے انڈر دا لیڈرشپ آف آور پراؤڈ پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب. تو جو ملک کے سسٹم کلیپس ہو جائے وہ دوسروں کے لیے امن اور باہر سے لوگ اسے بلا کے اپنے دفاعی معاہدے میں شامل کہاں کریں گے؟ میں جواب دے دوں دونوں کا. دیکھیں یہ باتیں ہو رہی ہیں، یہ ڈیبیٹ آج کی نہیں ہے، یہ ڈیبیٹ بہت عرصے سے چل رہی ہے اور سیاست میں جمہوری میں ڈیبیٹ کا ہر ایک کو اجازت ہے. بہت سمپل اس کا جواب ہے. اس ملک کے آئین جو شہید ذوالفقار علی بھٹو نے دیا ہمیں، اس کے اندر طریقہ کار موجود ہے اگر کسی نے یہ ایڈونچرزم کرنا ہے. اور اس کو سب سے پہلے صوبہ سندھ کی اسمبلی سے 2/3 اکثریت چاہیے. صوبہ سندھ کی اسمبلی ایک بار نہیں کئی بار یہ ریزولوشن متفقہ طور پہ پاس کر چکی ہے کہ ہمیں ایک جو اس وقت سندھ کی باؤنڈریز ہیں، اس لیے کہ یہ سندھ کی باؤنڈریز پتہ نہیں لوگ کیا سمجھتے ہیں. شاہ عبداللطیف بھٹائی نے کیا کہا تھا 300 سال پہلے، سائیں صدائیں کریں متھے سندھ سکار، دوست میٹھا دلدار عالم سب آباد کریں. سندھیوں کی دعا یہی ہے سب سے پہلے ہمارا سندھ سرسبز و شاداب رہے اور اس کے توسط سے پوری دنیا رہے. تو اس شاہ عبداللطیف بھٹائی نے 300 سال میں ختم کر لوں یار 300 سال پہلے یہ بات کہی تھی. اور اس کے بعد کئی لوگ آئے، ہر وقت کوئی لنڈن بھاگ گیا جس کو خود اون نہیں کرتے. اب اس کے لوگ جو بات کرتے ہیں اگلے دن خود لڑ پڑتے ہیں ایک دوسرے سے. یہ سندھ کی مٹی ہے، یہ صوبہ، یہ دریائے سندھ کا پانی ہے جو اس صوبہ سندھ کو کبھی نقصان نہیں ہونے دے گا. میں پھر آ جاؤں کہ یہ آئینی طریقہ ہے. صوبہ سندھ کی اسمبلی کئی بار یہ ریزولوشن پاس کر چکی ہے. ہاں ڈیبیٹ کرنی ہے، 100 بسم اللہ 100 بار کریں، ہم جواب دینے کے لیے تیار ہیں. یہاں جمہوریت ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی جمہوریت پہ یقین رکھتی ہے. فنکشنل لیگ اور جی ڈی اے جلسہ کرنے کے لیے درخواست دیتے ہیں لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کی سرکار ان کو اجازت نہیں دیتی. کیا میں دیکھ لوں گا، آئے دن روڈ بند کر کے میں دیکھ لوں گا اگر اجازت نہیں دی. سیاسی طور پہ میں پھر بتا رہا ہوں اگر جمہوری طور پہ کسی کو بھی جلسہ کرنا ہو اور وہ پابند رہے گا اس کو کوئی اجازت، مجھے نہیں پتا، مجھے علم نہیں ہے کہ اس کو اجازت، مجھے علم نہیں ہے، میں بتا رہا ہوں نا، تو دیکھ لوں گا اس کو. ایسی کوئی یار جی ڈی اے اور پتہ نہیں کون سی جماعت کا نام لیا، فنکشنل لیگ، فنکشنل لیگ یا جی ڈی اے جو کبھی مشترکہ الگ الگ ہیں یہ مطلب مجھے تو آپ کے سوال ہی سمجھ نہیں. چھوڑیں یار ان لوگوں کو، اب یہ پرانے ہو گئے، اب آگے کی طرف چلیں. مطلب ناراض ہو جائیں گے، مجھے پتہ ہے میرے بھائی ہیں، میرے دوست ہیں، لیکن یہ اب تاریخ کا ایک حصہ بن گئے. یہ آخری سوال کر لیں، میرے خیال ہے آگے ہم سے. گورنر صاحب بھی ہیں، ستھرا پنجاب اور ستھرا لاہور کا جو کانسیپٹ اور کھل کے سامنے آ رہا ہے ایک بارش میں، کیا سندھ حکومت پنجاب میں اور لاہور میں اپنی مدد فراہم کرے گی ان کی؟ نہیں دیکھیں یہ باتیں جو ہے نا کہنی میرا خیال ہے نامناسب ہے کہ ہم جا کے ادھر یہ کر دیں گے. ہم اپنے صوبے کو بنائیں گے جو ہماری ذمہ داری ہے انشاءاللہ تعالیٰ. اور مدد تو ہم ابھی تازہ خیبر پختونخوا میں سیلاب کی وجہ سے کچھ نقصان ہوا تھا، ہمیں گورنر خیبر پختونخوا نے کہا تو ہم وہ مدد، اور ہماری مدد بھی کرتے ہیں سارے صوبے، وہ ایک اچھی بات ہے. باقی وزراء اور تمام بحری بری اور جو ہے اپنا فضائی افواج کے سربراہ بھی موجود تھے، سفراء حضرات بھی موجود تھے، تمام ترک فکر کے لوگ بھی موجود تھے. اور کل ہم نے دوبارہ ان لوگوں کو بھی سلام پیش کیا جنہوں نے پاکستان کی مٹی کی حفاظت کے لیے قربانی بھی دی. آج بھی ہم ان لوگوں، ان شہداء کو سلام پیش کرتے ہیں، چاہے وہ فوج میں تھے، ان کے آفیسرز تھے، نوجوان تھے، پولیس کے تھے، ایف سی کے تھے، سویلین تھے، جنہوں نے اس صوبے کے لیے، اس ملک کے لیے قربانی دی ہے. ہم ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں. ہم اس صوبے کے امن کے لیے، سلامتی کے لیے، خوشحالی کے لیے